امریکی پابندیاں مسترد، پاکستان کا ترکی سے جدید جنگی ہیلی کاپٹر خریدنے کا فیصلہ۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان اور ترکی کے درمیان 3 برس قبل طے پائے معاہدے کے تحت پاکستان کی جنگی اور دفاعی صلاحیت میں زبردست اضافے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق پاکستان نے ترکی پر امریکی پابندیوں کے باوجود 30 جدید T129 جنگی ہیلی کاپٹرز کی خریداری کا فیصلہ کیا ہے۔ پاکستان کی جانب سے 2018 میں ترک کمپنی کے ساتھ $1.5 ارب کا دفاعی معاہدہ کیا گیا تھا۔ اس معاہدے کے تحت ترک ایروسپیس انڈسٹریز کی جانب سے پاکستان کو 30 جدید T129 جنگی ہیلی کاپٹرز فراہم کیے جانے تھے۔ تاہم بعد ازاں ترکی کی جانب سے روسی میزائل ڈیفنس سسٹم Su-400 کی خریداری کا فیصلہ کیا گیا، جس پر امریکہ نے شدید ناراضگی کا اظہار کیا تھا۔ ترکی اور روس کے دفاعی معاہدے سے ناخوش امریکہ نے اپنے نیٹو اتحادی ترکی پر دفاعی پابندیاں عائد کر دی تھیں۔ ان پابندیوں کی وجہ سے ہی پاکستان کو 30 جدید T129 جنگی ہیلی کاپٹرز کی فراہمی تاخیر کا شکار ہوئی۔ امریکی پابندیوں کی وجہ سے ترکی امریکہ کے ایکسپورٹ لائسنس کے بنا پاکستان کو 30 جدید T129 جنگی ہیلی کاپٹرز کی فراہمی سے قاصر رہا۔ تاہم اب بتایا گیا ہے کہ ترکی اور امریکہ کے تعلقات میں بہتری کے آثار نظر آنے کے بعد امکان ہے کہ ترکی ایروسپیس انڈسٹری جلد پاکستان کو 30 جدید T129 جنگی ہیلی کاپٹرز فراہم کر دے گی۔ پاکستان نے بھی امریکی پابندیوں کے باوجود ترکی کو ہیلی کاپٹر کی فراہمی کے لیے دی گئی ڈیڈ لائن میں 1 سال کا اضافہ کیا۔ واضح ہے کہ جنگی جنون میں مبتلا بھارت کی جانب سے خطے میں شروع کی گئی ہتھیاروں کی نئی دوڑ کا مقابلہ کرنے کے لیے پاکستان کی جانب سے بھی ہر ممکن اقدام اٹھایا جا رہا ہے۔